کوچے بسا دیے ہیں زندہ باد سوال بریلی شریف سے انہیں نعرہ لگایا اللہ انہیں سلامت رکھے اور نعرے کی برکت سے اللہ کروڑ پتی بنا دے کہ ان کی مہکنے دل کے محبتوں کے ساتھ ذرا جیلے آ کر کے کہیں لبیک یا رسول اللہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے کہیں لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ سبحان میں ہے کنے دل کے گلچے کھلا دیے اور اللہ کیا جہنم اللہ سبحان اللہ ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا ایک دل ہمارا کیا ہے کیا ہے ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا ایک دل ہمارا کیا ماشاءاللہ سبحان